Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Sayyid al Anbiya'i wal Mursaleen. Amma ba'du fa'a'udhu billahi min ash-shaytanu rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Al Hadi program mein Hazrat Musa alayhi salatu wa salam ki hayat-e tayyiba, aapki tabligh-e deen aur aapke wo tamam muamlaat jo Allah tabarak wa taala ne bit tafseel zikr farmaye, unke bare mein Quran al Kareem ki roshni mein, ayat ki roshni mein درس قرآن کا سلسلہ جاری و ساری ہے. پچھلے پروگرام میں دو تین پروگرام جو ہمارے چل رہے ہیں, سورہ اعراف سے ہم نے جو حدیثیں مطلب آیات لی تھیں ان کے بارے میں کلام چل رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس گئے, اس کو دعوت دی, ہارون علیہ السلام بھی ساتھ تھے. فرعون نے اس دعوت کا انکار کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معجزات دکھائے جس پر معاذ اللہ آپ کو جادوگر کہا گیا اور آپ کے معجزات کو جادو قرار دیا گیا. اور جادو اصل میں ایک نظر بندی کی ایک صورت ہوتی ہے جس میں ایک شعبدہ بازی آپ کہتے ہیں, نظر بندی کر کے بعض اوقات جادوگر مختلف قسم کے امور سر انجام دیتے ہیں. انہوں نے سوچا کہ شاید موسیٰ علیہ السلام نے اسی طرح کا کوئی جادو کیا ہے. لہذا فرعون نے اپنے بہت سارے جادوگروں کو جمع کیا جس کی تعداد میں نے آپ کو بتائی تھی, مختلف بعضوں نے 12,000, بعض مفسرین نے 15,000 بھی بیان فرمائی ہے کہ وہ جادوگر جمع ہوئے اور انہوں نے ان کے ہاتھ میں رسیاں تھیں, انہیں پھینکا تو وہ سانپ سے نظر آئے. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ آپ اپنا عصا مبارکہ پھینکیے, یہ سب کو نگل جائے گا. آپ نے پھینکا, وہ سب کو نگل گیا. اب چونکہ جو جس فیلڈ کا ماہر ہوتا ہے یقینی سی بات ہے کہ وہ جس چیز میں جس کام میں مہارت رکھتا ہے اس کی اونچ نیچ تو سب سمجھتا ہی ہے. جادوگر سمجھ گئے کہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ عصا مبارکہ پھینکنا اور پھر اس کا نگل لینا اژدہا بن کر تمام ہماری شعبدہ بازیوں کو ختم کر دینا یہ جادو کے ذریعے نہیں ہو سکتا ہے, لہٰذا آپ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں, برحق ہیں. لہٰذا وہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر گئے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اس پر فرعون نے ناراضگی کا اظہار کیا اور ان کو دھمکی دی کہ میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ کے تمہیں سولی پہ چڑھا دوں گا. اس کے بعد پھر 130 آیت سے آ کے آغاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد انہیں عذاب میں مبتلا کر دیا تھا اور مختلف قسم کے عذابات ان پر مسلط کیے گئے جس پر انہوں نے وعدہ کیا کہ اے موسیٰ, اگر آپ اپنے رب سے دعا فرما کر اس عذاب کو دور کر دیں گے تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے. جب موسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی, عذاب دور ہوا, تو وہ پھر اپنے اس قول سے پھر گئے. اس کے بارے میں اب ان آیات میں ذکر کیا گیا ہے. تو میں نے آپ کو پہلے بھی اس بات کی اچھی طریقے سے وضاحت کر دی ہے کہ بعض موسیٰ علیہ السلام سے متعلق بیان کردہ واقعات میں یکسانیت نظر آئے گی, لیکن وہ یکسانیت ایسی نہیں ہے کہ بعین ہی جن الفاظ سے پہلے بیان کیا ایز اٹ از اگلی کسی صورت میں وہی الفاظ دوبارہ ذکر کر دیے گئے ہوں, بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے کچھ کمی بیشی زیادتی کچھ الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ واقعے کو ذکر کیا ہے. اور ایک ہی واقعے کو کئی مقام پر ذکر کرنا ایک تو یہ بھی حکمت سے خالی نہیں ہوگا کیونکہ حکیم مطلق کی جانب سے ہے, اور پھر ہر جگہ مختلف الفاظ کے ساتھ اس کو تذکرہ کرنا یہ ثابت کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہی واقعے کو مختلف جہتوں سے بیان فرما کر اس پر مختلف انداز سے غور و تفکر کی دعوت دے رہا ہے تاکہ ہم غور کریں, سوچیں, سمجھیں اور اپنے عمل میں اچھی تبدیلیاں لائیں. چنانچہ سورہ اعراف 130 آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ, اور ضرور بے شک ہم نے پکڑ لیا فرعون والوں کو چند سالوں کے ساتھ. چند سالوں سے مراد قحط کے چند سالوں کے ساتھ ہم نے گرفت کر لی, اور پھلوں کی کچھ کمی کے ساتھ ہم نے ان کو پکڑا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کسی نعمت کی کمی میں مبتلا کرنا یہ اللہ کی طرف سے اشارے ہوتے ہیں, تنبیہ ہوتی ہے, ہوشیار کرنا ہوتا ہے. انسان کو ایک آزمائش میں مبتلا کر کے ہدایت کی طرف مائل کرنا بھی مقصود ہوتا ہے. لیکن جس طریقے سے فرعون نے ان چیزوں کو نہ سمجھا اور اس نے ان عذابات سے کوئی عبرت حاصل نہ کی, اسی طریقے سے ہمارے ساتھ بھی صورتحال ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کوئی آزمائش اس طرح کی آتی ہے تو ہم ایک تو یہ نہیں سمجھ پاتے
کہ یہ ہمارے اعمال کی سزا ہے یا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کسی تقسیم میں کوئی ناانصافی کی گئی ہے. لہٰذا اللہ تعالیٰ تو اس سے پاک و صاف ہے, لیکن جاہل قسم کا مسلمان جو ہے وہ اپنی شامت اعمال پہ توجہ نہیں کرتا ہے, بلکہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہی کہتا نظر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انصاف سے کام نہیں لیا. اور یہ نہیں کہ وہ اب ان آزمائشوں کے بعد ہدایت کی طرف مائل ہوتا, اپنے عمل میں تبدیلی لاتا, بلکہ وہ فرعون کی طرح اسی کی طرح ایک وصف اختیار کرتے ہوئے, اپنی طبیعت کو بناتے ہوئے, اپنی کیفیات کو اسی کی مثل ڈھالتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں علم بغاوت اٹھا لیتا ہے. اور یقینی سی بات ہے کہ یہ بالکل غلط ہے, ناجائز ہے, حرام ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور ضرور بے شک پکڑ لیا ہم نے فرعون والوں کو چند سالوں کے ساتھ, یعنی چند سالوں کی قحط سالی کے ساتھ اور پھلوں کی کچھ کمی کے ساتھ تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ, پھر جب آتی ان فرعونیوں کے پاس کوئی اچھائی کوئی بھلائی آتی, قَالُوا, تو وہ کہتے تھے کہ لَنَا هَذِهِ, ہمارے لیے یہ ہے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ, اور اگر انہیں کوئی برائی پہنچتی تھی, مصیبت پہنچتی تھی, تو يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ, تو وہ بدشگونی کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اور ان کے ساتھ جو آپ کے ساتھ تھے. یعنی جب کوئی اچھائی پہنچتی تھی تو اسے اپنا کمال قرار دیتے تھے اور بولتے ہم تو ہیں اسی قابل اور یہ ہمارے لیے ہی ہے, اور جب کوئی قحط سالی آتی, کوئی آزمائش میں مبتلا ہوتے, پریشانی آتی, تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ان کے زبان پہ الفاظ جاری ہوتے کہ یہ تو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی نحوست ہے, ان کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الا خبردار, انما طائرهم عند اللہ, کہ محض ان کی یہ جو ان کو بظاہر نحوست نظر آ رہی ہے یہ موسیٰ علیہ السلام کے سبب نہیں ہے, آپ کے اوپر ایمان لانے والوں کی وجہ سے نہیں ہے, بلکہ عند اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور یہ نحوست نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے ایک عذاب ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر ایک آزمائش مسلط کر دی گئی ہے. ولکن اکثرهم لا يعلمون, اور لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے ہیں. بلکہ انہوں نے کیا کہا, وَقَالُوا, انہوں نے کہا کہ مہما تأتینا بِهِ مِنْ آیَةٍ لِتَسْحَرَنَا بِهَا فَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ, اور اکڑ گئے اور کہا انہوں نے کہ کتنی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ یہ ہمارے پاس اس قسم کی نشانیاں لائے ہیں تاکہ یہ ہم پر ان کے سبب جادو کر دیں, تو ہم ان پر ایمان لانے والے نہیں ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ دیکھیں لوگ دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک چوٹ کھا کے سنبھلتا ہے, ایک تنزلی کا شکار ہو کر جاگ جاتا ہے, ایک نعمت کی کمی میں مبتلا ہو کر اپنے اللہ کو صحیح طریقے سے پہچاننے میں کامیابی حاصل کر لیتا ہے اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لیتا ہے. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ پہلے ہی برے ہوتے ہیں, انہیں عیش کوشی میں رہنے کی اتنی عادت پڑ چکی ہوتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وقتی طور پہ کوئی آزمائش آتی بھی ہے تو ان کا دل, ان کا ذہن, ان کا ظاہر, ان کا باطن اسے قبول نہیں کر پاتا, اور وہ اپنے اعمال کی گندگی پر نگاہ نہیں رکھتے ہیں بلکہ اس کمی نعمت کے معاملے میں شکوے میں مبتلا ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اعتراض کی زبان دراز کر دیتے ہیں, زبان اعتراض دراز کرتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ایسا کیوں کیا. تو معلوم ہوا کہ دیکھیں یہ بھی انہی لوگوں کا معاملہ ہے, اور یعنی کفار کا طریقہ رہا ہے. اور جس طریقے سے آج ہمارا مسلمان کر رہا ہے آپ دیکھیں تو بالکل یہ اس کی ایک عکس اس میں نظر آیا کہ مثال کے طور پر کسی کوئی بچی کی شادی ہوتی ہے, وہ گھر میں آتی ہے اور کاروبار کچھ مندہ ہو جاتا ہے یا کوئی پریشانی آتی ہے تو بعض اوقات کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ بہو کے قدم اتنے منحوس ہیں کہ یہ معاملہ ہو گیا. اگر کسی کے ہاں لڑکی پیدا ہوتی جاتی ہے تو پھر اس بیچاری ماں پہ اسی قسم کا الزام لگایا جاتا ہے کہ اس کی نحوست کی وجہ سے لڑکیاں پیدا ہو رہی ہیں. اسی طرح بعض اوقات خاندان میں کسی شخص کو منحوس مشہور کر دیا جاتا ہے کہ جو جس گھر میں یہ جاتا ہے اس گھر میں ضرور کوئی نہ کوئی نقصان ہو جاتا ہے, جی یہ تو بڑا منحوس سا انسان ہے. تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, یاد رکھیے کہ اس طرح کسی مسلمان کو منحوس کہنا, اس سے بدشگونی کرنا, یہ شرعاً ویسے بھی جائز نہیں ہے. ہماری شریعت نے بدشگونی کے معاملے میں ہمیں تعلیم یہ دی ہے کہ جو کچھ اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے, کوئی آزمائش آتی ہے, مصیبت آتی ہے, یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, یہ کسی شخص کی وجہ سے نہیں ہوتی, کسی جانور کی وجہ سے نہیں ہوتی, کسی اور معاملے کی وجہ سے نہیں ہوتی, یہ اللہ کی طرف سے ہے. ہاں نیک شگونی آپ کر سکتے ہیں, مثلا بہو گھر میں آئی, کاروبار ترقی کر گیا, تو آپ نے کہا جی بہو کے قدم بڑے مبارک ہوئے کہ اللہ نے اتنی برکت دی, اس کی بالکل اجازت ہے, اس میں کوئی انکار نہیں ہے.
لیکن کسی کی نحوست کا قائل ہونا اور اس کی بنا پر کسی کو منحوس قرار دینا اور اس کے قدموں یا اس کے سائے یا اس کے وجود کو بے برکت قرار دیتے ہوئے اسے اپنے سے دور کرنے کی کوشش کرنا، اس پہ طنز کرنا، یہ سب سخت ناجائز ہے اور شریعت نے اسے منع کیا ہے، بلکہ یہ کفار کا طریقہ رہا ہے جیسے کہ آپ نے یہاں پہ ملاحظہ فرمایا۔ اور یہ بھی ایک دیکھیے اب صورتحال کہ جب کوئی شخص اسلام کا دشمن ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دشمن ہو جاتا ہے، وہ نفس و شیطان کے چنگل میں مکمل طور پہ گرفتار ہو جاتا ہے، تو وہ الٹا اچھے لوگوں کو مورد الزام ٹھہراتا ہے، خود وہ اپنے اعمال کی کوتاہی کو نہیں دیکھتا۔ جیسے آج کل دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے تو یہ بولتے ہیں جی یہ تو یہ مولویوں کی نحوست ہے کہ ان کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، بہت سے لوگ ایسے بول دیتے ہیں جی آج کل تو دیندار لوگ ہی ٹھیک نہیں ہیں تبھی تو یہ معاشرے میں سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ تو آپ خود سوچئے کہ صرف دینداروں کی وجہ سے معاشرہ کیسے بگڑ سکتا ہے۔ یقیناً اس میں ہر مسلمان کا اپنا ایک کردار ہے، ہر مسلمان اگر اپنے ذمہ داری کو سمجھتا، اپنے ظاہر و باطن کی حفاظت کرتا، اپنے اعمال کی اصلاح کرتا تو یہ معاملات نظر نہ آتے۔ لیکن ہم فوراً جو نیک لوگ ہیں، پرہیزگار ہیں، جو نمازی ہیں، جو علم دین سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں، ہم ان کو مورد الزام ٹھہرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنے غریبان میں جھانکنا بہت بڑی بے عزتی تصور کیا جاتا ہے، اور اس کو بلکہ اس کو کہتے ہیں یہ غلط ہے، ہم کیوں اپنا محاسبہ کریں؟ ان دینداروں کو محاسبہ کرنا چاہیے، مولوی حضرات کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ تو یہ بالکل غلط طریقہ ہے۔ اگر کوئی بالفرض دیندار ہے اور واقعی وہ دیندار ہو، یہ بھی ہے، داڑھی ہی خالی دین کے لیے کوئی علامت نہیں ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہو، اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اپنا محاسبہ کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، اب اس کے بدن میں یا اس کے وجود میں نحوست کہاں سے آئے گی؟ وہ تو بابرکت ہے، بلکہ اس کے قدموں کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں کو نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ دو بھائی تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور مبارکہ ہے، ایک بھائی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اکثر رہا کرتے تھے اور کتابت وحی کیا کرتے تھے، دوسرے بھائی جو تھے وہ اپنا کام وغیرہ کرتے تھے۔ ایک دن یہ دوسرے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے کچھ کام وغیرہ بھی کیا کریں۔ تو سید العالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے اسی کی برکت سے رزق عطا فرما رہا ہو، ترمذی کی یہ روایت ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جو نیک ہوتے ہیں، دیندار ہوتے ہیں، پرہیزگار ہوتے ہیں، ان کی برکت سے تو اللہ تعالیٰ دوسروں کو عطا فرماتا ہے۔ تو اب موسیٰ علیہ السلام موجود ہیں، آپ کے متبعین ہیں، اچھے لوگ ہیں، نیک ہیں، پرہیزگار ہیں، دین پہ چلنے والے ہیں۔ اب اگر کوئی حالات بگڑ رہے ہیں تو یقینی سی بات ہے ان کی نحوست نہیں ہے، بلکہ یہ فرعونیوں کے اعمال کی بے برکتی تھی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ اسے کہہ لیں کہ ایک آزمائش، کیونکہ مسلمان بھی تو بہرحال اس قحط کا شکار ہوئے، تو مسلمانوں کے لیے آزمائش اور ان کفار کے لیے آپ ایک عذاب بھی قرار دیں تو کوئی حرج نہیں کہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے ایک عذاب تھا۔ تو لیکن ہمارے لیے سیکھنے کی بات یہ ہے، جتنے ہمارے خصوصاً سننے والے ہیں اور ان میں بھی خصوصاً بہنیں ہیں، خواتین ایک دوسرے پہ اس طرح نحوست کا الزام بہت زیادہ لگاتے ہیں کہ بھئی یہ لڑکی تو منحوس ہے، یہ لڑکا تو منحوس ہے، فلاں چیز تو منحوس ہے۔ منحوس کوئی چیز نہیں ہوتی ہے، مذہب اسلام میں نحوست کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اگر کہیں پہ بے برکتی نظر آئے گی تو ہمارے نام اعمال کا نتیجہ ہوگا، اگر کہیں بے برکتی نظر آئے گی، نعمت میں کمی نظر آئے گی، تو یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہو سکتی ہے، بعض اوقات اللہ کی طرف سے سزا بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ اس لیے کسی کی نحوست اس کو قرار نہیں دینا چاہیے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ۔ اور پھر بھیجا ہم نے ان فرعونیوں پر طوفان، پانی کا سیلاب بھیجا، اتنا کہ گھروں کے اندر گھس گیا، محل میں گھس گیا، ہر چیز ان کی تقریباً تہس نہس ہو گئی۔ اس کے بعد جب یہ طوفان تھما تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ والجراد، پھر اللہ نے جراد بھیجے، ٹڈیاں بھیجیں، انہوں نے ان کے غلے کھا لیے، ان کے پھلوں کو ختم کر دیا، اتنے غول کے غول آئے کہ یہ پریشان ہو گئے۔ جب اس سے تھوڑا سا نجات ملی تو قمل کو مسلط کر دیا گیا، یہ چھوٹے چھوٹے جو کیڑے ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کبھی یہ چاول کے اندر یا آٹے کے اندر پڑ جاتے ہیں کیڑے، رسولی بھی اس کو بعض لوگ کہتے ہیں، وہ پڑ گئیں، وہ اتنی خطرناک تھیں کہ بھووں کے ان کے بال بھی چٹ کر گئی تھیں، اتنی خطرناک تھیں۔ وہ جو مطلب ٹڈیوں سے بچا بھی تھا تھوڑا بہت، یہ اس کو بالکل انہوں نے صفایا کر دیا۔ والضفادع، اور مینڈکوں کا عذاب مسلط کیا گیا، مینڈک اتنی کثرت سے پیدا ہوئے
कि ये पानी उठाते थे उसमें मेंढक, ये खाना खाते थे तो मेंढक आ जाते थे, ये बिस्तर हटाते थे तो उसके नीचे से मेंढकों का तूफ़ान निकलता था, तो इनकी ज़िंदगी एक अजाब बन गई थी। इसी तरह खून, हर चीज़ खून बन जाती थी, जो चीज़ को हाथ लगाते थे खून बन जाती थी, यानी मशरूबात, इनका खाना, तो ये इस तरह ज़िंदगी इनकी तंग हो गई और शदीद किस्म की अल्लाह ताला की तरफ से ये आजमाइशें और अजाबात इन पर मुसल्लत किए गए। अल्लाह ताला फरमाता है आयातिन मुफस्सलातिन, तफसील के साथ ये निशानियाँ इनके तरफ भेजी गईं, फस्तकबरू, बस इन्होंने तकब्बुर किया, वकानु कौमम मुजरिमीन, और ये मुजरिम कौम थी। यानी इतने अजाबात के नाजिल होने के बावजूद वक्ती तौर पे कुछ नरम पड़े, लेकिन फिर बाद में इनके वही रवैये हो गए जैसे कि आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है। अब आप थोड़ा सा गौर करें इस उस तनाजुर में, देखें कि जब इतने अजाबात पैदर पे आ रहे हों और ख़बर भी पहले रसूल ने दे दी हो कि अगर तुम इताअत नहीं करोगे तुम पे अजाब मुसल्लत होगा, तो होना तो ये चाहिए कि इंसान एक ही झटके से संभले और अल्लाह की तरफ रुजू करने में कामयाब हो जाए। लेकिन सही बात है कि जिस पर बदबख्ती मुसल्लत होती है उसकी देखा यही है कि उसकी सरकशी में इजाफ़ा होता है, अल्लाह ताला की बारगाह में बगावत में इजाफ़ा होता है, नाफरमानी में इजाफ़ा होता है, वो और चिड़चिड़ा हो जाता है और ज़्यादा कमबख्ती की तरफ माइल होता चला जाता है। ऐसे ऐसे हमने लोग अपनी आँखों से देखे हैं कि वो हिदायत की तरफ नहीं आएंगे, वो गुमराही की तरफ जाएंगे, गलती की तरफ जाएंगे, बिगाड़ की तरफ जाएंगे। तो ये ख़ुद उन लोगों के अपने अंदर ज़ात में एक नहुसत होती है, किसी की नहुसत नहीं है। और अगर ये मतलब यानी नहुसत मीन शामत अमाल का नतीजा है, अगर वो तौबा करने में कामयाब नहीं हुए तो ये हो सकता है कि तसलसल के साथ ये अमल करना उनके ईमान के सल्ब करने का सबब भी बन जाए। फिर आगे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वलम्मा वक़ा अलैहिम रिज्सु, फिर जब और जब वाक़ हुआ उन पर अल्लाह का अज़ाब, क़ालू, तो उन्होंने कहा या मूसा, ए मूसा, उदउ लना रब्बका बिमा अहिदा इंदका, कि आप दुआ फरमाइए हमारे लिए अपने रब से उसके बदले में कि जो अहद किया है आप, जो आपके पास आपके रब का वादा है। वो वादा ये था कि अगर ये ईमान ले आएंगे अल्लाह ताला अज़ाब उठा देगा, तो उन्होंने कहा उसके सबब आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ने तो आपसे वादा कर रखा है, लाइन कशफ्ता अन्ना रिज़ा, ज़रूर अगर खुल गया हमसे अज़ाब, लनुमिनन्ना लक, तो ज़रूर ज़रूर हम आप पर ईमान ले आएँगे, वला नुरसिलन्ना मअका बनी इसराइल, और ज़रूर हम भेज देंगे आपके साथ बनी इसराइल को। जैसे कि आपको आप बारहा सुन रहे हैं कि ये फिरौनी कौम क़िबती कौम थी और इन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को ज़बरदस्ती अपना ग़ुलाम बनाया हुआ था, तो इन्होंने अब ये ऑफ़र पेश की, एक मुआहदा करने की कोशिश की कि अगर ये अज़ाब हमसे टल जाता है तो हम ज़रूर ये काम करेंगे कि एक तो आप पर ईमान ले आएंगे, दूसरा इन बनी इसराइलियों को भी आज़ाद कर देंगे। इसके बाद जो मामलात हुए इंशाल्लाह ज़रूर जिक्र करेंगे, लेकिन अगले प्रोग्राम में। वाखर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरा रहनुमा कोई और है, मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा कोई और है, मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा कोई और है, मैं बहक सकूं ये मजाल क्या, मेरा रहनुमा।